بسم اللہ الرحمن الرحیم، اگر کسی کا انتقال ہو جاتا ہے تو کیا مسجد میں اس کا اعلان کرنا جائز ہے کہ مسجد میں اعلان کریں کہ فلاں کا انتقال ہو گیا ہے، یا مسجد کے مائک میں اعلان وغیرہ کریں؟ اس کا کیا مسئلہ ہے؟ مسئلہ یہ ہے، یہ مسئلہ عرف پہ ہے، کیونکہ دیکھیے گا بخاری شریف میں حدیث موجود ہے کہ جو جنگ موتا ہوا تھا اس پہ جو صحابہ اکرام شہید ہوئے تھے، شہید کر دیے گئے تھے، ان کی جو خبر ہے اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے مسجد میں ہی ممبر پہ کھڑے ہو کر اللہ کے رسول نے ان کی خبر دی تھی۔ اور اسی طرح جو نجاشی ہیں ان کا جب جو ہے انتقال ہوا تھا، یہ سرا بخاری میں جو ہے عینی، علامہ عینی کی سرا ہے، جلد نمبر 14 صفحہ نمبر 22 پر موجود ہے کہ جو نجاشی رحمۃ اللہ علیہ کا جو انتقال ہوا تھا، جو ان کی وفات ہوئی تھی، ان کی جو خبر ہے یہ بھی اللہ کے رسول نے مسجد میں دی تھی، جس کی وجہ سے یہ بات، یہ مسئلہ بالکل واضح ہو جاتا ہے، مسجد میں جنازے کا اعلان کرنا، مسجد میں میت کا اعلان کرنا کہ فلاں کا انتقال ہو گیا ہے یا فلاں وقت نماز جنازہ پڑھی جائے گی، بالکل جائز ہے، کوئی حرج نہیں ہے، بالکل مسجد میں یہ اعلان کیا جا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ صحیح بات، صحیح علم کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔